मुहम्मदिन कमा तुहिब्ब व तर्ज़ा लहू। अब इस नक्श को मैंने जहां कहना है वहां रखना है और रखते हुए पढ़ना है या अल्लाह, क्योंकि ये हम सारे अल्फाज जितने भी पढ़वाएंगे ये हिज़्बुल बहर के अल्फाज होंगे। वो अल्फाज जो हिज़्बुल बहर में हैं वो सारे अल्फाज अस्माए हुस्ना वही होंगे। और इसको आप तसव्वुर करेंगे कि इस नक्श के नूर की शुआएं मेरे दिमाग जिस्म के अंग अंग को मुनव्वर कर रही हैं। ठीक, अच्छा मैं कहाँ रखाऊंगा? इस नक्श को सर पे रखवाऊंगा। कहाँ? इस नक्श को रिसाला समेत सर पे रखेंगे और सर पे रखते हुए या अल्लाह मेरे साथ पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे? और ये तसव्वुर करेंगे कि इस नक्श के नूर की शुआएं मेरे दिमाग जिस्म के अंग अंग को मुनव्वर कर रही हैं। मेरी लाइलाज बीमारियां, लाइलाज रोग और वो सब ख़त्म होके मुझे शिफा और राहत मिल रही है। मुझे शिफा और राहत मिल रही है। आए फिर इस नक्श को सर पर रखें और सर पर रख के तसव्वुर ही तसव्वुर में दिल की कैफियतों में पढ़ें या अल्लाह, और तसव्वुर करें कि इसके नूर की शुआएं मेरे दिमाग और जिस्म के अंग अंग को मुनव्वर कर रही हैं और लाइलाज बीमारियां शिफा इंशाअल्लाह ख़त्म हो रही हैं और शिफा मिल रही है। पढ़ें मेरे साथ या अल्लाह या अल्लाह। डूब के पढ़ें, ध्यान से पढ़ें या अल्लाह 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 या अल्लाह। माशाअल्लाह। अब इस नक्श को अपनी पेशानी और माथे पर रखना है और आयतल कुर्सी की आखिरी अल्फाज हैं वहुवल अलीयुल। तो हमने उसका पहला लफ्ज़ पढ़ना है या अलीयो, या अलीयो पढ़ना है। और तसव्वुर करें कि इस नक्श की बरकत से मेरी पेशानी और माथे पर खुशबख्ती, खुश नसीबी लकीरों में लिखी जा रही है और इंशाअल्लाह मेरी नस्लों में भी बख्त और मुकद्दर के फैसले हो रहे हैं। तो इस नक्श को पेशानी पे रखें, पेशानी पे रखकर इस नक्श को और पढ़ें या अलीयो। पढ़ते रहें, पढ़ते रहें और तसव्वुर में रहें कि खुशबख्ती, खुश नसीबी मेरी माथे की लकीरों में अल्लाह भर रहा अपने नाम की बरकत से और ये मेरी नस्लों में भी बख्त नसीब और मुकद्दर जा रहा। या अलीयो या अलीयो या अलीयो या अलीयो। या अलीयो। अब इसको दिल पर रखेंगे, इस नक्श को दिल पर रखेंगे और अल्लाह पाक जल्ल शानु का एक नाम है या अजीमो। क्या क्या पढ़ेंगे और तसव्वुर करेंगे कि अल्लाह मेरा दिल इस नक्श और अल्लाह के नाम की बरकत और नूर की नूरानियत से नूरी हो गया, नूरानी हो गया और मेरा कल्ब जारी हो गया और मेरे दिल में अल्लाह का जिक्र पैवस्त हो गया और अल्लाह ने मेरे दिल की आंखें खोल दी। इस तसव्वुर के साथ पढ़ेंगे या अजीम। डूब के पढ़ें, सर झुका के पढ़ें, तवज्जो से पढ़ें, सर झुका के पढ़ें, डूब के पढ़ें। या अजीम।
या अजीम या अजीम या अजीम या अजीम या अजीम अब इसको दाएं कंधे पर रखेंगे, इस नक्श को, और अल्लाह पाक जल्ल शानहू का एक नाम है या हलीमो, या हलीमो, ये हिज़्बुल बहर में है, ये पढ़ेंगे और तसव्वुर करेंगे कि दाएं जानब के फरिश्ते मेरी हिफाजत कर रहे, मेरे नाम अमाल की नेकियों में इजाफा कर रहे, और दाएं तरफ कोई बलाएं, आफात, परेशानियां, तकलीफ़ें, जादू असरात, नजर बद, हासद, नाकामियां सब टूट रही, ख़त्म हो रही और मेरी हिफाजत हो रही। तो दाएं कंधे पर रखें, दाएं कंधे पर, और पढ़ें इस तसव्वुर के साथ, या हलीमो, डूब के पढ़ें, सर झुका के पढ़ें, या हलीमो, या हलीमो, या हलीमो, या हलीम। हमेशा सर झुका के, अल्लाह की तरफ नजर रख के, बंदों की तरफ नजर ना हो, सर झुका के। अब इसको बाएं कंधे पर रखेंगे और एक लफ्ज अल्लाह पाक का नाम, और हिज़्बुल बहर में वो लफ्ज अल्लाह का मौजूद है, या अलीम, और उसमें भी यही तसव्वुर करेंगे कि मेरे बाएं तरफ के फरिश्ते मेरी नेकियां बढ़ा रहे, बाएं तरफ की अजाब, बलाएं, मुसीबतें टल रही, और मेरी हर तरफ खैरें और बरकतें आ रही, और मेरे बाएं तरफ के फरिश्ते मेरे गुनाहों को नेकियों में बदल रहे। पढ़ें डूब के, या अलीमो, या अलीमो, या अलीमो, या अलीमो, या अलीम। अब इस नक्श को दोनों हाथों में लें दुआ की शक्ल में, और आंखों से देखें, गौर से देखें, दुआ में, दुआ के दोनों हाथ और उसके अंदर नक्श, और उसको गौर से देखें, और तसव्वुर ही देख में कहें, तसव्वुर ही तसव्वुर में इसकी सारी बरक़ात, इसकी सारी खैरें, इसकी सारी तासीर, इसका सारा कमाल और इसकी सारा विजदान मेरे अंदर जज्ब हो रहा, और उसके ज़रिए से मेरे घर वालों और सारी उम्मत के नक्शे बदल रहे, हालात बदल रहे, मसाइल हल हो रहे, मुश्किलें दूर हो रहीं, नाकामियां ख़त्म हो रहीं और परेशानियां दूर हो रहीं। और साथ साथ इसके पढ़ेंगे मेरे साथ, या अल्लाह या अलीयो, या अल्लाह या अजीमो,
یا اللہ یا حلیم یا اللہ یا علیم یا اللہ یا علی یا اللہ یا علی یا اللہ یا عظیم یا اللہ یا عظیم یا اللہ یا حلیم یا اللہ یا علیم یا اللہ یا علی یا اللہ یا عظیم یا اللہ یا حلیم یا اللہ یا علیم یا اللہ یا علیم۔ اب توجہ اور تصور کے ساتھ اسی طرح ہاتھوں میں یہ رکھتے ہوئے اس کو ہم دعا بنا لیتے ہیں اور اس کو فریاد بنا لیتے ہیں، اس کو دل کا درد بنا لیتے ہیں، اس کو اندر کا غم بنا لیتے ہیں، اور اسی کو دیکھتے ہوئے ہم اللہ کی بارگاہ میں دعا بھی کرتے ہیں۔ دعا کے بعد دم ہوگا اور باقی سارے عمل ہوں گے دعا کے بعد۔ اس کو دعا بنا لیتے ہیں۔ اب ڈوب کے پہلے اپنے مشکلیں تصور میں لائیں، اپنی پریشانیاں تصور میں لائیں، اپنے جادو اثرات بندش تصور میں لائیں، اپنی ناکامیاں تصور میں لائیں، اپنے کوئی درد غم بیماریاں، اپنی مشکلیں، اپنا ہم، اور یا پھر اپنے جذبے، یا اللہ سے منت مراد، یا اللہ کے سامنے چاہتیں، یا اللہ کی بارگاہ میں درخواستیں، یا اللہ کی بارگاہ میں فریادیں، یہ ساری چیزیں تصور میں لائیں۔ پہلے تصور میں لائیں، پہلے خیال میں لائیں، پہلے گمان میں لائیں، تصور میں لائیں، خیال میں لائیں اور گمان میں لائیں۔ تصور میں لائیں، خیال میں لائیں اور گمان میں لائیں، اور اب گڑ گڑا کے پڑھیں، یا اللہ یا علی یا اللہ یا عظیم یا اللہ یا حلیم یا اللہ یا علیم۔ اب پڑھیں ڈوب کے اس کو، یا اللہ یا علی یا اللہ یا عظیم یا اللہ یا حلیم اللہ یا علیم۔ ڈوب کے پڑھیں۔ اے اللہ ان ناموں کی برکت سے، اے اللہ اس مجمع کی برکت سے، یا اللہ بارش کی برکت سے، بارش میں دعائیں قبول ہوتی ہیں، پردیسی کی دعائیں قبول ہوتی ہیں، فریادیوں کی دعائیں قبول ہوتی ہیں، دکھیاروں کی دعائیں قبول ہوتی ہیں، حالات کے ماروں کی دعائیں قبول ہوتی ہیں، اللہ مضطر ہیں، پریشان ہیں، دعائیں قبول ہوتی ہیں۔ یا اللہ اے کریم آقا ان سب کی دعائیں قبول فرما، یا اللہ یا علیم یا اللہ یا عظیم یا اللہ یا حلیم یا اللہ یا علیم یا اللہ یا علی یا اللہ یا عظیم یا اللہ یا حلیم یا اللہ یا علیم یا اللہ یا علی یا اللہ یا عظیم یا اللہ یا حلیم یا اللہ یا علیم۔ ڈوب کے پڑھیں، توجہ سے پڑھیں۔ عین دعا کا وقت ہے، عین قبولیت کا وقت ہے، عین دعا کا وقت ہے، عین قبولیت کا وقت ہے، عین فریادوں کا وقت ہے۔ اے اللہ جن کے گھر نہیں انہیں گھر دے دے، جن کا در نہیں انہیں در دے دے، اے اللہ رشتوں کی بندش ختم کر دے، بیٹی بیٹوں کے نصیب بخت مقدر اچھے کر دے، در در کے دھکوں سے بچا، در در کے دھکوں سے بچا اور در در کی غلامی سے بچا۔ اپنے در کی غلامی عطا فرما، اپنے در کی غلامی عطا فرما، اپنے در کی فقیری عطا فرما، اپنے در کی غلامی عطا کرا، اپنے در کی فقیری عطا فرما، اپنے در کی غلامی عطا فرما،
اپنے در کی فقیری عطا فرما، اپنے در کی فقیری عطا فرما۔ اے اللہ تو اپنی ذات عالی سے جڑا رہنے دے۔ اے اللہ ان ناموں کی برکت سے، نام تیرے، فریادی بھی تیرے، دکھیارے بھی تیرے، بڑی مشقت کر کے آئے ہیں مولا، مشاہدے کا انکار کر کے آئے ہیں اور غیب کا اقرار کر کے آئے ہیں۔ یہ تو تیرے ولی کرتے تھے، یہ تیرے نبی کرتے تھے۔ اللہ ہم نبی نہیں ہیں، اگر ولی بنا دے تیری مہربانی ہے، اگر ولی بنا دے تیری مہربانی ہے، اور ان ناموں کی برکت سے خاتمہ بالخیر کر دے تیری مہربانی ہے۔ تو کریم ہے میرا آقا، ان کی جھولیاں خالی نہ بھیج، ان کی مرادیں پوری کر دے، ان کی ضرورتیں پوری کر دے، ہم سب کی مرادیں پوری کر دے، ہم سب کی جھولیاں بھر دے، آباد کر دے، شاد کر دے، با مراد کر دے۔ یا اللہ یا علیو، یا اللہ یا عظیمو، یا اللہ یا حلیمو، یا اللہ یا علیمو، یا اللہ یا علیو، یا اللہ یا عظیمو، یا اللہ یا حلیمو، یا اللہ یا علیمو، یا اللہ یا علیو، یا اللہ یا عظیمو، یا اللہ یا حلیمو، یا اللہ یا حلیمو، یا اللہ یا علیمو۔ کاف ہا یا عین صاد، کاف ہا یا عین صاد، کاف ہا یا عین صاد، حامیم عین سین کاف، حامیم عین سین کاف، حامیم عین سین کاف۔ یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین۔ فریادی سارے جمع ہے مولا، فریادی جمع ہے آقا، بھیکاری منگتے در در کے بھیک مانگ مانگ کے یہاں آئے ہیں۔ سنا ہے در یار پہ بڑی دھوم ہے، وہاں عاشقوں کا ہجوم ہے۔ اے سخی آقا کوئی خالی نہ جائے، تیرے در سے، تیرے خزانے سے، تیرے در سے، تیرے خزانوں سے اللہ سب کو ہرا بھرا بھیج دے، با مراد بھیج دے، با مراد بھیج دے، ان کی مرادیں پوری کر دے، مشکلیں حل کر دے، ناکامیاں دور کر دے، حالات بہتر کر دے، حالات بہتر کر دے، قرضے، تکلیفیں، بیماریاں، ناکامیاں، دھکے، جادو اللہ سب ختم کر دے، اللہ سب ختم کر دے، اللہ سب کی ضرورتیں پوری کر دے، اللہ سب کو دے دے، سب کی سن لے، حالات کی سختیاں ختم کر دے، حالات کی تلخیاں ختم کر دے، بن مانگے عطا کر دے، بن مانگے عطا کر دے، بن مانگے عطا کر دے، بس بن مانگے عطا کر دے، مانگے بن عطا کر دے، مانگے بن عطا کر دے، دے دے مولا۔ اٹھنے سے پہلے، منہ پہ ہاتھ پھیرنے سے پہلے اپنی بندیوں کو، اپنے بندوں کو اور پوری دنیا میں جتنے مخلصین ہمارے ساتھ ہیں سب کو عطا کر دے، سب کو عطا کر دے۔ آمین آمین۔